أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وأعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأعوذ به من عسرة اللسان وسوء المقام وخفة الميزان بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين. طلابي عزيز مع رسيدين بالصفحه 186 که غالبا درس 14 است. گوش کنید و بخوانید. فقط گوش کردن و خواندن میخواد. یک، ما هر شب پس از شام چای و میوه میخوریم. هم هر شام کو شام کا کھانا کھانے کے بعد چائے اور میوہ کھاتے ہیں. دو، خواہرم زہرا بیمار است. میری بہن زہرا بیمار ہے. مادرم امروز برایش تخم مرغ آبپز و سوپ میپزد، اس لیے بیمار ہونے کی وجہ سے میری ماں آج اس کے لیے ایک انڈا جو کہ پانی پر تیار کیا گیا ہو اور شوربہ بنا رہی ہے. شوربہ یعنی رس نکالا جاتا ہے گوشت کا، کسی بھی چیز کا شوربہ کہلاتا ہے. سبزیوں کا شوربہ بھی ہوتا ہے، گوشت کا شوربہ بھی ہوتا ہے. تخم مرغ آبپز یعنی آملیٹ نہیں بلکہ انڈا پہلے گرم پانی میں ابالا جاتا ہے، پھر اس کو چھلکا اتارا جاتا ہے، پھر اس میں تھوڑا سا پانی رس کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. تخم مرغ آبپز. سے، من سیب را پوست می کنم، و می خورم. من سیب کا چھلکا اتار رہا ہوں اور کھاتا ہوں. میں سیب کھاتا ہوں لیکن چھلکا اتار کے. اما برادرم سیب را با پوست می خورد، پوست، لیکن میرا بھائی سیب کو چھلکے کے سمیت کھاتا ہے. چہار، بعضی از مردم سیب زمینی آبپز و بعضی سیب زمینی سرخ کرده دوست دارند. لوگوں میں سے کچھ لوگ آلو پکاتے ہیں رس کے ساتھ، لیکن اور کچھ اور لوگ آلو کو تل کر سرخ بناتے ہیں، تل کر یعنی چپس بناتے ہیں. سیب زمینی سرخ کرده یعنی چپس، آلو کے چپس بنانا، سرخ کرنا تلنے پر. پنج، مادرم گاهی گوشت را در روغن سرخ می کند و گاهی روی آتش کباب می کند. میری ماں کبھی گوشت کو تیل میں تل کر سرخ کرتی ہے، لیکن کبھی آگ پر ہی اس کا کباب بناتی ہے. کباب بنانا. شش،
من ساعت 4:30 بعد از ظهر ناهار خوردم. من 4 بجه ظهر کے بعد دوپہر 4 بجے میں نے لنچ کھایا، دن کا کھانا کھایا. الان سیر هستم و شام نمی خورم. اب میں بہت سیر ہوں اور شام کا کھانا نہیں کھاؤں گا. هفت، زینب سیب زمینی ها را پوست می کند. زینب آلو کے چھلکے اتار رہی ہے. در ماہی تابے میری زید پھر آلو کو فرائنگ پین میں ڈالتی ہے. و در روغن سرخ می کند، و در روغن سرخ می کند، اور پھر تیل میں تل تل کے سرخ کر دی ہے، لال کر دی. هشت، مادرم برای پختن غذا، مادرم برای پختن غذا از روغن جامد استفاده نمی کند. میری ماں غذا بنانے کے لیے جامد تیل یعنی ڈالڈا کا استعمال نہیں کرتی ہے. ایشان از روغن مایع استفاده می کند، اور مایع تیل کا استعمال کرتی ہے. نو، ما سبحانه گاہ پنیر و گردو، گاہ کرے و مربع، گاہ عسل و خامه، و گاہ نیمرو می خوریم. ہم ناشتے میں کبھی پنیر اور اخروٹ، کبھی مکھن اور مربع، اور کبھی شہد اور کریم، اور کبھی آملیٹ کھاتے ہیں، نیمرو آملیٹ. ده، ایرانی ها هنگام خوردن نهار و شام علاوه بر آب یا دوغ از ماس یا سالاد هم استفاده می کنند. ایرانی لنچ اور شام کا کھانے کے وقت پانی کے علاوہ، پانی پینے کے علاوہ، یا دوغ یا آب یا دوغ از ماست یا سالاد یا دوغ یا دوغ از ماست. دوغ اصل میں چھاچ کو کہتے ہیں، لیکن یہ دوغ از ماست یعنی لسی، یا سالاد ہم استفادہ می کنند، یا سالاد بھی کھاتے ہیں، اس کا استعمال کرتے ہیں، استفادہ می کنند، استعمال کرتے ہیں، اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اب چند ایک جملے جن میں ادھر ادھر کر کے جملے بنانے ہیں، مکمل کرنے ہیں. لطفاً جائے گزین کنید، یعنی خالی جگہ ہے اس کو پور کیجئے. مثال، مادرم امروز برای ناهار چلو مرغ درست می کند. اس میں لکھا ہوا اصل میں تھا مادرم امروز اور چلو مرغ. اب یہ خالی جگہ جو ہلکا لکھا ہوا ہے، یہ خالی جگہ تھی، تو اس خالی جگہ کو پور کر کے جملہ مکمل ہو گیا ہے. مادرم امروز برای ناہار، چونکہ چلو مرغ تھا، اس کا مطلب ہے لنچ کی بات تھی، درست می کنہ تیار کرتی ہے. ایک، خواہرم امشب مکرونی، مکرونی بلے، خواہرم امشب برای شام مکرونی درست می کنہ. خیلی خوب. دو، مادر بزرگم دیروز چلو خورش، چلو خورش. مادرم دیروز، مادر بزرگم دیروز برای کوئی بھی آپ رکھیں، شام رکھیں، ناہر رکھیں، برای شام چلو خورش درست می کند. چلو خورش درست می کند. خیلی خوب. سه، آنها فردا تخم مرغ آب است. بله سجاد، آنها فردا، آنها فردا برای شام تخم مرغ که آب است درست می کنند. خوب. چهار، برادرزاده ام فاطمه، برادرزاده ام فاطمه دیشب ماهی، برادرزاده ام فاطمه برای نهار
برادر زاده ام فاطمه دی شب نهار تو اب نہیں آئے گا شب ہے نا برادر زاده ام فاطمه دی شب برای شام ماهی درست میکنه خیلی خوب پنج درست کر ہاں درست کر چونکہ مسجد صحیح خیلی خوب پنج من فردا شب سالاد بله فردا شب برای شام سالاد درست می کنم مجھے لگتا ہے اس میں بہتر رہے گا کہ من فردا شب بعد از شام سالاد می خورم ضروری نہیں ہر جگہ درست می کند کا آ جائے کہیں آپ فعل بدل بھی سکتے ہیں من فردا شب بعد از شام شام کھانے کے بعد سالاد می خورم وہ زیادہ اپروپریٹ ہے شش دوستم سه ساعت قبل تین گھنٹے پہلے نیم رو دوستم سه ساعت قبل نیم رو می خورد نیم رو قبل پہلے گزر چکا ٹائم ماضی آئے گا اس میں نیم رو خورد اب اس کو خورد ہوتا ہے مستقبل خورد جب پڑھیں گے تو وہ ماضی اس طرح سے ماضی پڑھا جاتا ہے تو اب یہ ہے کہ اس میں ایک اور اضافہ ہوتا تو بہتر تھا دوستم سے ساتھ قبل نیم رو عام طور پر ناشتے میں کھاتے ہیں ہے نا تو لہذا با سبحان ہے نیم رو خورد اب یک کباب می کند کباب می کند ماهی تابه یہ ماهی تابه کی شکل ہے فرائنگ پین در زبانی گفتار یعنی گفتاری زبان میں ماهی تابه را مائی تابه یعنی ہار گرائی جاتی می گویاں جلدی میں اب چند ایک افعال ہیں اور ان کی گردان ریختن ڈالنا گرا کے ڈالنا اوپر سے گرا کے ڈالنا ریختن جسے کشمیری ہم کہتے ہیں تراون ڈالنا دوسرا فعل ہے پوست کندن یعنی چھلکا اتارنا پھر تیسرا فعل ہے سرخ کردن کے مطلب معنی ہوتے ہیں تلنا لیکن اتنا کہ سرخ ہو جائے جو بھی آپ تل رہے ہیں اب ریختن سے می ریزم اس کی شکل بدلتی ہے ریزم می ریزیت می ریزند وہ ڈالتے ہیں می ریزند پوست می کنم دال اس میں سے ختم ہو جاتا ہے پوست می کنید پوست کو واوی معروف کے ساتھ پڑھتے ہیں پوست ہم یہاں پوست کہتے ہیں فارسی میں پوست پھر سرخ می کنید اور سرخ می کنند نیچے یہ خالی جگہ وغیرہ صفحہ 186 تمام شد حالا صفحہ 187 لطفا توجہ کنید ساعت شکلیں دی گئی ہیں تو جو ٹائم گھڑی کی شکل کے مطابق بنتے ہیں اس کے بارے میں جملے دائیں طرف راست ساعت دو و چہل دقیقہ پڑھنے میں جلدی جلدی دو ورنہ دو و چہل دقیقہ ایک طریقہ یہ بولنا ہے دوسرا طریقہ ہے اگلی طرف بتانا ساعت 20 دقیقے بے سے است 3 بجنے میں 20 منٹ
دوسرا طریقہ ہے 2:40 وہی بنتا ہے 20 منٹ ملا کے پورا گھنٹہ دو طریقوں سے ٹائم بتانا جیسے ہم کہیں گے it is the time is 2:40 یا ہم کہیں گے time is 20 minutes to 3 ایک طریقہ یا 2 hours and 40 minutes دونوں طریقوں سے بات ایک ہی ہوتی ہے اب آئی والی شکل 7:45 است اب دوسرا طریقہ 7:15 بے نو است 15 بے نو تیسرا طریقہ 15 کے بجائے ہم روب کہہ سکتے ہیں چوتھائی 7:01 بے نو است بات ایک ہی ہے لطفا بخوانید اب یہاں بھی 3 صورتوں میں ہیں 2 جملے بنا کے وقت بتایا گیا ہے 7:35 است 3:35 دوسرا طریقہ 7:25 بے 4 است یعنی 4 بجے میں ابھی 25 منٹ ہیں بات ایک ہی ہے 2:40 شام میں خوریم 8:40 پر یا کہیں گے 20 دقیقے بے 9 شام میں خوریم سے قطار 11:50 بے ایستگاہ می رسد 11:50 یعنی 10 منٹ کم 12 تو اس لیے دوسرا طریقہ بولنے کا قطار 10 دقیقے بے 12 بے ایستگاہ می رسد اسی طرح سے نیچے یہ جملے بتانے ہیں مانند جملے ہائے بارا بگوئید سوال ہوگا 7 چند است اب یہ پہلا بتانا ہوگا بلے ہاں ہشتو 10 دقیقے بہ نو اور دوسرا طریقہ 7:50 ہاں 50 دقیقے 50 دقیقے پہلے تصویر دو اظہر 7:40 ہاں ایک طریقہ دوسرا طریقہ 20 دقیقے بلے بے 4 است خیلی خوب 7:50 خیلی خوب یا 10 دقیقے 8 است بالکل صحیح بلے آگے 7 اظہر ہاں نو نہیں نو ہوا 9:05 ہے نو ہو 5 دقیقے یا دوسرا طریقہ 55 دقیقے بے 10 است چلیے جی اگلی تصویر ہاں 7:55 ہاں یا 6 است خیلی خوب چلیے جی اظہر 7:05 است خیلی خوب یا 55 دقیقہ خوب اب یہاں بگوئیم نہ گوئیم ایک چیز طریقے سے بول سکتے ہیں دوسرے طریقے سے نہیں بول سکتے ہیں
ساعت 7:20 دقیقه است بول سکتے ہیں 7:20 دقیقه ساعت یعنی یہاں بتایا ہے جو نزدیک ترین ہے وہی بتائیں گے 7:40 است بات تو اوپر کے جملوں کے لحاظ سے صحیح ہے ہے نا لیکن چونکہ نزدیک ترین گھنٹوں کے سلسلے میں پہلی بات ہے 7:20 20 دقیقے کم ہے 40 دقیقے زیادہ ہے نا تو لہذا کم دقیقے کو نظر میں رکھتے ہوئے بتانا چاہیے ساعت 7:20 دقیقے است ساعت 40 دقیقے بحاشت است یہ عام طور پر نہیں بولنا چاہیے کیونکہ اسے فکر میں سمجھنے میں دقت ہوتی ہے اسی طرح ساعت 7:30 دقیقے است ساعت 30 دقیقے بحاشت است جو بج چکے ہیں وہ بتانا پہلے جو بجنے والے ہیں اس کو چھوڑ دے وہ نہ بتائیں اس میں بہتر اس سے بھی زیادہ بہتر یہ ہے ساتھ 7:30 است وہ سب سے بہتر ہے لیکن یہ صرف بہتر اور کم بہتر کے سلسلے میں ہے ورنہ غلط نہیں ہے وہ دوسرا نہ گوئی میں غلط نہیں ہے صفحہ 187 تمام حالا صفحہ 188 لطفا توجہ کنید ایک طریقہ سات چند دوسرا ہے چند سات سات چند ہم اس مسئلہ ہم کہیں گے کتنے بجے سات چند دوسرا چند سات کس ٹائم پہ ایسا کام ہوا سات چند ہے یہ سوال ہے جواب دے رہا ہے گھڑی کو دیکھے سات ہاشتہ است اب جملہ دو جملے سات چند کے ساتھ دو جملے چند سات کے ساتھ چند پہلے اور سات بعد میں اور یہ کہ سات پہلے اور چند بعد میں استاد ساعت چند ہم جب بولیں گے ساعت پہ زیر لگائیں گے ضروری ساعت چند کس ٹائم پہ بکلاس آمد کلاس میں آگئے ایشون ساعت 8 بکلاس آمد وہ 8 بجے کلاس میں آگئے استاد ہر روز چند ساعت درس می دہد کس ٹائم پہ استاد ہر روز چند ساعت چند کس ٹائم پہ درس می دہد درس دیتے ہیں کس ٹائم پہ نہیں کتنے ٹائم کتنا ٹائم وہ ہر روز 2 ساعت درس می دہد ساعت چند کا تعلق ہے گھڑی کو بتا دینا چند ساعت کا مطلب ہے وقت ٹوٹل کر کے بتانا ہے کسی کام میں جتنا لگے استاد ہر روز چند ساعت درس می دہد کتنا ٹائم درس دیتے ہیں کتنے گھنٹے وہ ہر روز 2 ساعت درس می دہد وہ ہر روز 2 گھنٹے درس دیتا ہے اور یہاں دکھایا ہے 8 سے 10 تک 8 بجے سے 10 بجے تک 2 گھنٹے آپ لطفا بخوانید یک شما ساعت چند برای مطالعه به کتاب خونه می روی آپ کس ٹائم پہ مطالعہ کرنے کے لیے لائبریری جاتے ہیں یا ریڈنگ روم جاتے ہیں من ساعت 4 بعد از ظہر به کتاب خونه می روم میں 4 بجے بعد دوپہر کتاب خانے کو یا ریڈنگ روم کو یا لائبریری کو جاتا ہوں اگلا ہر روز چند ساعت اب یہاں چند ساعت کا مطلب ہے کتنے گھنٹے ہر روز چند ساعت مطالعہ میں کنی آپ ہر روز کتنے گھنٹے مطالعہ کرتے ہو تو آگے وہ کتنا ٹائم مطالعہ کرتے اس کو شیڈ کر کے بتائے من ہر روز 6 ساعت مطالعہ میں کنم 4 بجے سے 7 بجے تک 2 دیشب ساعت چند خوابیدی کل رات کو آپ کس ٹائم پہ سو گئے اب ٹائم بتانا ہے جواب دیشب ساعت 1:45 خوابیدم میں کل شام 11:45 سو گیا
اب کتنی ٹائمز ہو گئے دیشاب چند ساعت وہ ہے ساعت چند یہ ہے چند ساعت دیشاب چند ساعت خوابیدی کتنے گھنٹے سو گئے اب کہتا ہے دیشاب پانچ ساعت و نیم خوابیدا میں ساڑھے پانچ گھنٹے سو گیا پانچ ساعت ساعت پانچ صفحہ 188 تمام شد ممکن است چند را میخوانه حالا صفحه 189 سوال مناسب بگویید ساعت 12:07 است کیا سوال پوچھیں گے ساعت ساعت چند است دوسرا امروز ساعت 5:30 صبح بیدار شدم آج میں صبح 5:30 بجے بیدار ہوا سوال شما امروز ساعت چند بیدار شدی؟ سه من و دوستانم هر روز یک ساعت قرآن میخوانیم بدل جائے گا شما چه مطلب؟ شما و دوستانت شما و دوستانت کہنے کی ضرورت نہیں ہے شما کہہ دیا اس میں وہ بھی آ سکتا ہوں شما هر روز چند ساعت هر روز چند ساعت قرآن میخوانی پیر پدرم امروز ساعت 4:20 به خانه آمد یه تایم بتانا رہا اس لیے ساعت پہلے آنا چاہیے آجی سوال ازہر پدرم نه پدرم کے بجائے پدر شما خیلی خوب ساعت چند به خانه آمد پنجمان آشپز هر روز نیم ساعت اب یہاں نیم ساعت ٹائم بتا رہا ہے ٹوٹل ٹائم آشپز هر روز نیم ساعت سیب زمینی پوس می کنند بله ٹائم کلکولیٹ کیا ہوا ہے وہیں سے چند پہلے آئے گا ہاں آشپز هر روز چند ساعت پوست سیب زمینی می کنن چند ساعت سیب زمینی پوست می کنن مانند مثال بگویید ساعت جای خالی است ساعت 3:50 یا ساعت 4:10 است اب گھڑیاں چلیے پہلا ساعت دو جملے بتانے دو طریقے سے ساعت دو نیم است اور دوسرا طریقہ ساعت سی دقیقے بس سے است اگلی شکل ساعت 6:00 6:40 نہیں 6:40 ہاں دوسری تصویر 8 پہ ہے نا 8 کے مطلب ہے 8 پہ 40 6:40 یا 20 میں 6 کے بعد 7 آتا ہے نا بے ہفتہ اور تیسری تصویر دو سے وہ 5 یا 20 سے ہاں جی اگلی ساعت 11:25 یا ساعت 5 بے 11 کے بعد 12 چلیے جی اگلی تصویر ساعت 8 8:35 یا ساعت بے 9 است آخری تصویر ساعت 9
نہیں پہلے 9 بج کر 9 ہوا 45 45 دقیقے یا 7 15 دقیقے 10 هست لطفا پاسخ دید یک شما کدام قضا هارا دوز دارید پسند کون سا کھانا ہے من بازوان بازوان تو فارسی میں عدل نہیں ہوتا ایران میں بازوان ہوتا ہے افغانستان میں ایران میں نہیں خیر کوئی بات نہیں جب آپ کو پسند ہے تو ہم کیا کریں گے پیسہ آپ کا خرچ ہوگا ہمارا تھوڑا جائے گا بھلے دو ہر روز چند ساعت تکلیفی نہیں رسید ہزار من ہر روز یک ساعت تکلیف می نویسم سه ساعت چند صبحانه ناهار و شام می خورید بله سجاد تینو کا ٹائم بتانا من صبحانه ساعت هفت رکھیں ہاں ناهار ساعت دو نماز کے بعد و شام ساعت نو می خورم ساعت نه شب ساعت نه شب می خورم خیلی خوب چهار آیا قبل از قضا خوردن دستهایتان را می شویید؟ بله قبل از قضا خوردن دست بودن دست هایتان یا عباب که دست های من را می شویم اینجا وقت تمام شد و درس هم تمام شد